لائق حمد ہے لائق حمد ہے انہ علیم بذات صدور لائق كل أيام كل أيام هو في ساعة لائق حمد الشمس والقمر بحسبان والشجر يزدان لائق لائق حمد ہے وهو العلي وهو العلي وهو العلي إنما أمره إذا أراد شيئاً أن يقول له كن فيكون كن فيكون كسلف دبا کر كن فيكون كسلف دبا کر ورکشاپ اسٹارٹ کرے ہر ایک نام پہ واحد ہستی جدا جدا الاٹ کرے لائق حمد ہے باج کرنا تو سننے والا تکدے مجنین باج زبان کلام کرندہ نہ اس بھائی پہنا آپ مکانوں خالی
آپ مکان خالی اس تھی کوئی مکان نہ خالی ہر ویلے ہر چیز محمد رکھ دے آپ سنبھالی لائی کے حمد ہے جس گھڑی کہتے محمد قل ہو اللہ احد سن کے فرماتے علی لائی کے حمد ہے جس گھڑی کہتے محمد قل ہو اللہ احد سن کے فرماتے علی کیا جان اللہ الصمد لم یلد کہتے حسن ولم یولد کہتے حسین سیدہ کہتی ولم یکن لہ کفوا احد لا لائک حمد ہے لا ریب وہی ذات قدیم سنگ سے پیدا جواہر کیے ایسا ہے حکیم سنگ سے پیدا جواہر خدا نے اپنی صفات سے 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 مصطفیٰ کا نوری بدن بنایا کہ جڑا اللہ والیاں صفتاں والا ہوئے وہ پیدا نہیں ہوتا وہ نازل ہوتا ہے سبحان کیونکہ قرآن کریم دی آیت میں پیش کر رہا ہوں اللہ فرماتا ہے قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین اللہ فرمایا میں تواڈے والے بھیجیا ہے ایک اپنا نور یہ بھیجیا ہے جڑا بھیجیا ہوگا وہ نازل ہوگا دعویٰ ہوتا ہے دلیل نل کوئی بھی دعویٰ کرے اگلے آدھے نے لیاؤ دلیل دلیل میں پیش کر رہا ہوں کہ نبی پاک دے نازل ہون دی سبحان اللہ کہ آپ پیدا نہیں ہوئے میری تے تواڈی ماں جدو سانو جنم دیندی ہے وہ 40 دن اللہ نو سجدہ نہیں دے سکتی نبی کریم دی سیدہ بیٹی صدیقہ کونین شفیعہ کونین مالکہ کونین
جناب فاطمۃ زہرا سلام اللہ علیہا آپ دی گود وچ یہ 15 رمضان نو جناب حسن مصطفیٰ نازل ہوئے سبحان اللہ پاک بی بی نے نماز بھی کو نہیں چھڈی روزہ بھی کو نہیں چھڈیا سبحان اللہ یہ تو معلوم ہویا کہ یہ اور ہیں ہم اور ہیں سبحان اللہ ہم پیدا ہوتے ہیں یہ نازل ہوتے ہیں نازل ہونے کی دلیل انما يريد الله انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا اس آیت دا ترجمہ بڑا قابل غور ہے اللہ فرماتا ہے میں محمد تے محمد دی آل نو انج پاک رکھیا ہے جویں پاک رکھن دا حق ہے سبحان اللہ پاک کیتا نہیں پاک اونوں کیتا جاندا ہے جڑا بلو پاک نہ ہوئے پاک اونوں کیتا جاندا ہے کہ جڑا پہلے پاک نہ ہوئے اللہ دے محمد اور آل محمد نو میں انج پاک رکھے ہے جی میں پاک رکھن دا حق سبحان اللہ اللہ نے نپاکی تے رجس انہ دے نزدیک نہیں آ سکتا خدا نے اپنی صفات سے مصطفیٰ کا نوری بدن بنایا سمٹ گیا اس کے جسم میں خود کہ ہو کے ایسا مگن بنایا لطیف معصوم جسم پر اپنی رحمتوں کا چمن بنایا حبیب کی دل لگی کی خاطر زمین بنائی زمن بنایا سبحان اللہ اللہ نے اپنے جیسا رحیم بنا کے اللہ نے نبی کریم نو اپنے جیسا رحیم بنایا سبحان اللہ اللہ نے نبی کریم نو اپنے جیسا رؤوف بنایا اپنے جیسا رحیم تے رؤوف بنا کے اللہ نے نبی کریم نال پہلا مشورہ کیتا ہے ہوں ذرا ذہن چ لیا اللہ نو تے محمد مصطفیٰ نو اللہ نے اپنے جیسا رحیم بنا کے فرمایا حبیب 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 کیونکہ سلام حبیب نو ہو رہا ہے تے اللہ کر رہا ہے میں نہیں کہندا اللہ ہی کہندا میں سلام بھی کرنا
اللہ فرماتا ہے اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک هم المهتدون. اللہ نے میرے درود میری رحمتاں میرے سلام انہاں تے جڑے ہدایت کرتے ہیں. سبحان اللہ. لو جی اللہ نے کیویں فرمایا ذرا میرے پل غور کرنا. حبیب اللہ فرمایا حبیب گر تم برا نہ مانو حبیب گر تم برا نہ مانو محبتوں کی حساس رکھ لوں بدن زمانے میں بھیج دوں اور تمہارے سائے کو باز رکھ لوں بدن زمانے میں بھیج دوں اور تمہارے سائے کو باز رکھ لوں تمہارے سائے کو باز رکھ لوں. کیا قامت احمد نے ضیا پائی ہے چہرے پہ عجب نور کی زیبائی ہے. بیٹھ جائے بیٹھ جائے. کیا قامت احمد نے ضیا پائی ہے چہرے پہ عجب نور کی زیبائی ہے مصحف کو نہ کیوں فخر ہو اس صورت پر ایک قرآن سے پہلے ایک قرآن سے پہلے ودوہا چہرہ تیرا ودوہا چہرہ تیرا ودوہا چہرہ تیرا تیرا Oh,
والدوها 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 سب تو پہلا جڑا نعت خان ہے نا کہ پاک محمد مصطفیٰ دا او جناب ابو طالب علیہ السلام نے سبحان اللہ سبحان اللہ ادھر غور فرماؤ جی سب تو پہلا نعت خان نبی کریم دا جناب ابو طالب علیہ السلام لون ذرا غور فرمانا سیدہ آمنہ دی گود وچ پاک محمد مصطفیٰ پہلے جناب عبد المطلب نے اٹھایا تے سرکار عبد المطلب نے چہرہ ویکھیا نبی کریم دا تے آپ نے فرمایا وجہ اللہ سبحان اللہ تے پھر سرکار نے کہ پاک اکھاں اپنے دادے دے چہرے تے جمائیاں تے جناب عبد المطلب نے فرمایا عین اللہ سبحان اللہ
ਤੇ ਫਿਰ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਇਹਤਰਾਮ ਕੀਤਾ ਆਪਣੀ ਜੱਦ ਦਾ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਤੇ ਜਨਾਬ ਅਬਦੁਲ ਮੁਤਲਬ ਨੇ ਹੱਥ ਵੇ ਕੇ ਆਖਿਆ ਦਸਤੇ ਯਦੁੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਖੋ ਬਹਿ ਜਾਣ ਤੇ ਨਾਲੇ ਸਿਰਫ ਸੁਣੋ آپ نے سیدہ دی گود وچ آپ نے چہرہ ویکھ کے تے سیدہ نو پیش کر دیتا اے جناب آمنہ طاہرہ نو اتو آ گئے جناب ابو طالب علیہ السلام سبحان اللہ حال نبی پاک نے اعلان نہیں کیتا میں نبی ہاں حال سرکار دی آمد ہوئی ہے حالے سرکار دے جبریل بھی کو نہیں آیا اب بات میری ذہن جا رہی ہے سرکار نے اعلان بھی نہیں کیتا کہ میں نبی ہاں حالے سرکار دے جبریل بھی نہیں آیا تے پہلے دنے تے پاک اللہ نے جڑا نام رکھے ہے او اے احمد اللہ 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 ਐਂ ਜਨਾਬ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਾਕ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਉਠਾਇਆ ਤੇ ਆਪ ਨੇ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅੰਤ ਨਬੀ ਮੁਹੰਮਦ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮਾਂ ਦੀ ਗੋਦ ਵਿੱਚ ਹੀ ਨਬੀ ਵੀ ਹੋ ਮੁਹੰਮਦ ਵੀ ਹੋ ਸੁਭਾਨ ਅੰਤ ਨਬੀ ਮੁਹੰਮਦ کرم اگر مسود لمسودین آیا کرم تابو و تاب المولد جناب ابو طالب نے ویکھیا تے فرمایا ودوہا چھے ودیا ودوہا Oh, yeah.
أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا سن لیا جب سے تمہیں کوئی بھی بات سب رضا میری کے طالب میں نے تم کو دے دی سب رضا میری کے طالب میں نے تم کو دے دی سب رضا میری کے طالب میں نے تم کو سب رضا سب رضا سب رضا حجاب پاک اللہ فرما رہا ہے سب رضا میری کے طالب میں نے تم کو دے دی جب بے مرادوں نے تانا دیا نبی کریم کو کہ کل کو ان کا کوئی نام لینے والا نہیں رہے گا توبہ استغفار کیونکہ ان کا بیٹا کوئی نہیں ان کا بیٹا کوئی نہیں ہے تو اللہ نے کیا فرمایا تو ترجمہ کرنے والے لکھے ہے کہ حوض کوثر مینا پہ ملتا پتر دا لو جی مینا پہ ملتا نبی پاک نو پتر دا او دے بدلے وچ اللہ حوض کوثر دے تے کوئی مزہ نہیں کیونکہ مینا پتر دا پہ دیندے نے ظالم
لو جی ذرا ٹھہر جو اے میرا فکرا سن لو سڑ دو جو. میں سارا نو فکرا سنانا تے کوثر تو مراد کی ہے جناب سیدت النساء العالمین سبحان اللہ جس میں سے کثرت ہوگی سبحان اللہ ہم نے ابے کو اللہ کی فرما رہا ہے اینج کر کے ہم نے تجھے کوثر عطا کی سبحان اللہ اللہ اکبر حجاب حجاب نور میں نوری نزول کا چہرہ حجاب نور میں نوری نزول کا چہرہ چھپا تھا چھپا تھا چھپا تھا چہرے کے اندر رسول کا چہرہ درون پردہ تھا حجاب نور میں نوری نزول کا چہرہ جی بیٹھ جائے مہربانی فرمائیں حجاب نور میں نوری نزول کا چہرہ چھپا تھا چہرے کے اندر رسول کا چہرہ یہ درون پردہ تھا پروردگار کا پردہ یہ درون پردہ تھا پروردگار کا پردہ حجاب نے بھی نہ دیکھا بطول کا چہرہ سب رضا میری کے طالب میں نے تم کو دے دی سب رضا میری کے طالب میں نے تم کو دے دی سب رضا میری کے طالب میں نے تم کو دے دی سب رضا میری کے طالب میں نے تم کو دے دی سب رضا میری کے طالب میں نے تم کو دے دی سب رضا میری کے طالب میں نے تم کو دے دی سب رضا میری کے طالب سب
کچھ اس طرح سے سیدہ کچھ اس طرح کچھ اس طرح سے سیدہ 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 جہان میں اتری کہ جیسے سورہ کوثر رسول پر اترے سبحان اللہ علی کے بعد تھے گیارہ قرآن ناطک اور نبی کے بعد وہ سارے بطول پر اترے سب ادا میری کتاب میں نے تم کو خالق نے اس طرح سے بنائی ہے سیدہ سبحان اللہ خالق نے اس طرح سے بنائی ہے سیدہ اب تک سمجھ کسی کو نہ آئی ہے سیدہ سبحان اللہ سارا جہاں رسول کی خاطر بنا مگر سرور کی عمر بھر کی کمائی ہے سیدہ سبحان اللہ سبحان اللہ احسان خالق نے اس طرح سے بنائی ہے سیدہ اب تک سمجھ کسی کو نہ آئی ہے سیدہ سارا جہاں رسول کی خاطر بنا مگر سرور کی عمر بھر کی کمائی ہے سیدہ سبحان اللہ احسان کم نہیں ہے یہ بنت رسول کا احسان کم نہیں ہے یہ بنت رسول کا عباس کو زمین پہ لائی ہے سیدہ سبحان اللہ سبحان اللہ معراج سے پلٹ کے کہا لو جی میرے لوگ ایک فکر سننا ہے معراج سے پلٹ کے کہا یہ رسول نے
سدرا سے آگے آپ کی چاہی ہے سیدہ سبحان اللہ سامے کہندے نے سننے والے نو سماعت کرن والے نو تے ذکر کہندے نے سنان والے نو تے نبی پاک نے فرمایا سامے بنا میں عرش پہ سامے بنا میں عرش پہ ذاکر بنا خدا خالق نے ساری رات سنائی ہے سیدہ سبرا دا میری گدائی میں نے تم کو سبرا دا میری گدائی میں نے تم کو دے دی سبرا دا کاف سے کن کہا سورہ کوثر کے کاف سے کن کہا اللہ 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 سورہ کوثر کے کاف سے کن کہا کہ تبھی تو کائنات وجود میں آئی سبحان اللہ روز کہتے ہیں نبی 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 رزق کی تقسیم کے وقت روز کہتے ہیں نبی رزق کی تقسیم کے وقت رزق دینا ہے کسے کتنا بتا دے سیدہ سب رضا میری کے دال میں میں نے تم کو نعمت عطا کر دی وہ نعمت جس کی دوری نہیں عطا کر دی وہ نعمت جس کی دوری نہیں خاک میں خاک بشر خاک میں خاک بشر پھر سے ملا دے زہرا خاک میں خاک بشر پھر سے ملا دے زہرا اپنی چکی کو اگر الٹا چلا دے زہرا کوئی موسیٰ کوئی سلمان بنا دے زہرا کوئی موسیٰ کوئی سلمان بنا دے زہرا راز توحید جسے جتنا بتا دے زہرا سبحان اللہ میرے محبوب یتیمی میں تجھے چھوڑا نہیں میرے محبوب یتیمی
ودها سورت دی کہ ودها یہ ودها سورت دا ترجمہ پیش کر رہا ہوں یہ ساری نعت شریف جڑی ہے نا یہ سورۃ ودها دا ترجمہ ہے پہلے خالق نے اسے عزم کا سلطان بنایا خالق نے اسے عزم کا سلطان بنایا اسلام کے نگران کا نگران بنایا سبحان اللہ نازا ہے رسالت بھی اس کے جاہو حشم پر اسلام تو چلتا ہے اس کے نقش قدم پر حق نے جسے حق نے جس کے کردار کو قرآن بنایا سبحان اللہ واہ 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 پاسبان حرم مقتدر ذی حشم ناصر دین بتہا کا سردار ہے ہم نے دیکھا ہے قرآنی عمران کے ہم نے دیکھا ہے قرآنی عمران کے بے مثل کارناموں کی اخبار ہے سبحان اللہ ملک توحید کے شہر عرفان میں ایک بارہ دری جس نے تعمیر کی انما کی ہوئیں اس پہ گلکاریاں اور چادر تنی اس پہ تطہیر کی اس حویلی کے حیدر سے مہدی تلک اس حویلی کے حیدر سے مہدی تلک در ہے بارہ تو عمران دیوار ہے میرے محبوب جناب ابو طالب علیہ السلام دے سینے تے سونا جناب محمد مصطفیٰ نے جتے خطرہ ہونا نا کہ ایتھے سرکار دے حملہ ہو جانا ہے جناب ابو طالب علیہ السلام نے یا علی سرکار سوتے ہونے نے تے انہاں نوں اٹھا لینا اٹھو جی جی حضور ایتھے عملہ ہون دا خطرہ ہے ایتھے تسی سونے تے مصطفیٰ نو میں اپنے سینے تے سونے سبحان اللہ اللہ اکبر تے نبی کریم اللہ دی عبادت کرتے سن آپ نے نا یہ جناب ابو طالب علیہ السلام دے سینے تو اٹھ کے تے پہلے کام کیڑا کرنا یہ رسول ان کا بڑا احترام کرتے ہیں یہ ثواب دید سے تنظیم عام کرتے ہیں اس سحر کو اٹھتے ہی اول یہ کام کرتے ہیں انہیں نماز سے پہلے سلام کرتے ہیں میرے محبوب یتیمی رسول رب کے نگہبان ہیں ابو طالب نبی ہیں دین تو ایمان ہیں ابو طالب نزول وحی کا عنوان ہیں ابو طالب بغیر لفظوں کے قرآن ہیں ابو طالب انہی قدم سے ہوئی ابتدا بسم اللہ انہی قدم سے ہوئی ابتدا بسم اللہ انہی نے نقطہ دیا انہی نے نقطہ دیا شیر بائے بسم اللہ میرے محبوب میرے محبوب یتیمی میں تمہیں چھوڑا
شان اقدس تو عمران دی شان اقدس تو میں صدق کرا سکلے سرور نو پالیا پیو بن کے جدی شاہد کل دارے نے جدے گھر نو بن کے آئیے خلد برین دی شینے واقعی میں کافر ہو سکدے واقعی میں کافر ہو سکدے جدے پتر دا پتر حسین دے میرے محبوب Oh,